دوستو آج کی ہماری ویڈیو ہے عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے قیام مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ناظرین جب اسلام آیا تو اس نے عورتوں پر ہونے والے ظلم و زیادتی کا نہ صرف خاتمہ کیا بلکہ ان کی انسانی حیثیت اور مقام و مرتبہ بھی انہیں واپس دلایا سورة الحجرات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں ہم نے تم سب کو ایک ہی مرد عورت سے پیدا کیا ہے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ انسان ہونے میں عورت مرد کے مساوی درجہ رکھتی ہے اسی طرح عمال پر جزا و سزا میں بھی دونوں برابر اور یکساں حیثیت رکھتے ہیں جو شخص نیک عمل کرے گا مرد ہو یا عورت ہو اور وہ مومن بھی ہو تو ہم اسے دنیا میں پاک اور آرام کی زندگی سے زندہ رکھیں گے اور آخرت میں ان کی عمال کا نہایت اچھا صلا دیں گے ارشاد باری تعالیٰ ہے صورت الحساب میں یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ منافق مردوں اور منافق عورتوں اور مشرق مردوں اور مشرق عورتوں کو سزا دیں اللہ تعالیٰ نے عورت کی اس حیثیت کو حرام و ممنوع قرار دیا ہے کہ مرنے والے شوہر کے مال و مترکہ میں اسے شمار کیا جائے چنانچہ ارشاد باری تالا ہے اے ایمان والو تمہیں حلال نہیں کہ زبردستی عورتوں کو ورثے میں لے بیٹھو اللہ تعالیٰ نے خواتین کو ان کو اپنی ایک مستقل حیثیت کی ضمانت دی ہے مال و مراست شمار نہیں کیا بلکہ انہیں وارث بنایا ہے اور خویش و اقراب کے مال و مترکہ میں ان کا حصہ متعین کیا ہے چنانچہ شادے باری تعالیٰ ہے صورت النساء میں ماں باپ اور خویش و اقراب کے ترکے میں مردوں کا بھی حصہ ہے اور عورتوں کا بھی جو مال ماں باپ اور خویش و اقراب چھوڑ کر مرے خواہ وہ مال کم ہو یا زیادہ اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حصہ مقرر ہے دوسری جگہ صورت النساء میں ہی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولادوں کے بارے میں حکم دیتا ہے کہ ایک لڑکے کا حصہ دو لڑکیوں کے برابر ہے اور اگر صرف لڑکیاں ہی ہوں اور دو سے زیادہ ہوں تو انہیں مالو مترکہ کا دو تہائی ملے گا اور اگر ایک ہی لڑکی ہو تو اس کے لیے نصف ہے اسی طرح کی متعدد آیات ہیں جو معلوم راز میں ماں بیٹی بہن بیوی کی صورت میں خواتین کے حصول کی تعین کے سلسلے میں ورد ہوئی ہیں ازواجی زندگی کے تعلقات سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چار بیویوں کی آخری حد متعین کی ہے بشرط یہ کہ ان کے مبین حتال المقرر عدل و انصاف قائم کیا جائے اسی لیے تو ان کے لیے ساتھ حسن سلوک کو واجب اور ضروری قرار دیا ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے صورت النساء میں اور ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بود و باش رکھو اور مہر کو عورتوں کا حق قرار دیتے ہوئے اس کی مکمل ادائیگی کا حکم دیا ہے اللہ کہ عورت خوش دلی سے ازا خود معاف کر دے فرمان الہی ہے اور عورتوں کو ان کے مہر راضی خوشی دے دو ہاں اگر وہ خود اپنی خوشی سے کچھ مہر چھوڑ دیں تو اسے شوق اور خوش ہو کر کھاؤ پیو اللہ تعالیٰ نے عورت کو اپنے شوہر کے گھر میں ایک ایسے نگہبان کی حیثیت عطا کی ہے جو امرو نہیں کے مالک ہوتی ہے اور اپنے بچے کی نگبان و سردار شاد نبوی ہے عورت اپنے شوہر کے گھر اور بال بچوں کی نگران ہے اور اس سے ان کے متعلق سوال کیا جائے گا اسی طرح شوہر اپنے معروف طریقے سے بیوی کے نان و نقطہ اور لباس وغیرہ کے اخراجات کی ذمہ داری عائد کی ہے اسی طرح شوہر پر معروف طریقے سے بیوی کے نان و نقطہ اور لباس وغیرہ کی اخراجات کی ذمہ داری عائد کی ہے دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اگر اچھی لگے لائک کریں کمنٹ کریں چینل کو سبسکرائب کریں شکریہ